नवाज शरीफ ने जो इंडिया के चैनल्स को इंटरव्यूज दिए, उस वक्त 65 की जंग, 71 की जंग और कारगिल की जंग हो चुकी थी। जी उसके बाद आप मुझे बताइए कि नवाज शरीफ जैसा शख्स जो 3 दफा वजीर आजम रहा हो, जी उसने क्या क्या घटिया इल्जाम नहीं लगाए हमारी फौज पर, हमारे जनरल्स पर, हमारी आर्मी पर। तो क्या नवाज शरीफ उसकी माफी मांगेगा? नंबर वन। नंबर टू, नौरीन आपा के अंदाजा करें इनकी बेशर्मी की हद। ये उसको डबिंग करके एआई बनाकर उनकी वो जो गुफ्तगू हुई है वो चला रहे हैं। उन्होंने जो गुफ्तगू की है इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से की है, हम्म ना मिलने के हवाले से की है। हम्म इसके अलावा एक लफ्ज पाकिस्तान के खिलाफ या पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट या फौज के खिलाफ नहीं कहा। जो जो गलाजत नवाज शरीफ ने कही है और जी जो मरासम जाती मोदी के साथ, सचिन जिंदाल के साथ, बरका दत्त के साथ, वो जो मुल्क दुश्मन है, पाकिस्तान के दुश्मन है, वो नवाज शरीफ के और मुस्लिम लीग नून के सबसे बेहतरीन दोस्त हैं भारत के अंदर। आज 90% पाकिस्तान इमरान खान के साथ खड़ा है। आपको भी पता है 8 फरवरी को हर जुल्म जबर के बावजूद हम्म निशान छीन लिया, इलेक्शन नहीं लड़ने दिया, कहा गया इमरान खान हिस्ट्री टिकट को नहीं लेगा। 2/3 मेजोरिटी लोग इनको बददुआएं दे रहे हैं। अभी चले हम तो मुखालिफ हैं, आईएमएफ की रिपोर्ट आई है, हम्म इस 2 सालों में 1000 अरब नहीं, 2000 अरब नहीं, 3 नहीं, 4 नहीं, 5300 अरब का डाका मारा इन लोगों ने। हम्म क्या वजीर आजम पकड़ा गया? हम्म क्या कोई सरकारी अफसर पकड़ा गया? क्या कोई वजीर आला, कुछ वजीर पकड़ा गया? इनका हालत ये है, डिलीवर ये करते हैं कि कौम गरीब से गरीब तर हो गई है और शमाइला दे लीडर अमीर तो अमीर तर हो गए ने। एक का दादा गरीब था, भाई शबाज शरीफ का, एक का दादा अमीर था। और आज हालत ये है कि दुनिया का कोई कोना नहीं है जहां पे लूट मार करके, पाकिस्तानियों का माल लूट के शरीफ खानदान ने अपनी एम्पायर खड़ी नहीं की। सर मुलाकात करवा दे। तो पीएमएलएन के बहुत सीनियर लोग, शुमाइला साहबा, बहुत सारे लोग ये कह चुके हैं कि कोई दंगा फसाद या कोई लॉन्ग मार्च, कोई एहतजाज की कॉल ना दे दे। दैट इज वन ऑफ द रीजंस कि आप लोग की मुलाकातें नहीं हो रही। इन सवालात का जवाब देने से पहले शुमाइला ने 2 बातें की हैं जी और मैं शुमाइला की इस बात से बिल्कुल एग्री करता हूं कि हमें अपने जो डर्टी क्लोथ्स हैं वो सरे बाजार नहीं धोने ठीक चाहिए। बात। हमें इस तरह की गलाजत और घटिया इल्जामात नहीं लगाने चाहिए। तो फिर मेरे ख्याल में नवाज शरीफ को माफ़ी मांगनी चाहिए, ख्वाजा आसफ को, एहसन इकबाल को, कि उन्होंने बहुत घटिया और बहुत बेहुदा इल्जामात लगाए। सर वो और पार्लियामेंट ख़ास के तौर फ्लोर पे पे बातें हुई हैं, मुझे ख्वाजा मुझे साहब और ऐसी नहीं बहुत नहीं नहीं सारी। नहीं नहीं नहीं, मैं नवाज शरीफ की पहले बात कर दूं ना। जी नवाज शरीफ ने जो इंडिया के चैनल्स को इंटरव्यूज दिए, उस वक्त 65 की जंग, 71 की जंग और कारगिल की जंग हो चुकी थी। जी उसके बाद आप मुझे बताइए कि नवाज शरीफ जैसा शख्स जो 3 दफा वजीर आजम रहा हो, जी उसने क्या क्या घटिया इल्जाम नहीं लगाए हमारी फौज पर, हमारे जनरल्स पर, हमारी आर्मी पर। तो क्या नवाज शरीफ उसकी माफी मांगेगा? नंबर वन। नंबर टू, नौरीन आपा के अंदाजा करें इनकी बेशर्मी की हद। ये उसको डबिंग करके एआई बनाकर उनकी वो जो गुफ्तगू हुई है वो चला रहे हैं। उन्होंने जो गुफ्तगू की है इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से की है, हम्म ना मिलने के हवाले से की है। हम्म इसके अलावा एक लफ्ज पाकिस्तान के खिलाफ या पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट या फौज के खिलाफ नहीं कहा। जो जो गलाजत नवाज शरीफ ने कही है और जी जो मरासम जाती मोदी के साथ, सचिन जिंदाल के साथ, बरका दत्त के साथ, वो जो मुल्क दुश्मन है, पाकिस्तान के दुश्मन है, वो नवाज शरीफ के और मुस्लिम लीग नून के सबसे बेहतरीन दोस्त हैं भारत के अंदर। बस कारोबार चलता है, मजदूर आते हैं, इनको छोड़ दें, आगे चलते हैं। दूसरी बात मैं ये भी कह रही थी कि उनकी सेहत बहुत अच्छी है, हमें पता चल गया है। मैं आप ये बताएं, ये शोर शराबा खत्म हो जाएगा दुनिया के अंदर? अब तो पूरी दुनिया में शोर शराबा, 1 महीना हो गया है। हम्म हाई कोर्ट के ऑर्डर हमारे पास हैं, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर हमारे पास हैं और जेल मैनुअल्स के मुताबिक बाकायदा जजेस ने फैसला किया हुआ है, सुप्रीम जेल ने वहां दस्तखत किए हुए हैं कि जी मंगल को वकला और बहनें, जुमेरात। फैमिली मिलेगी और बहनें, देन जुमेरात को सियासी लोग मिलेंगे। दूसरी बात, नवाज शरीफ जब पकड़ा गया था, आपके लोग ही रिपोर्ट करते हैं, कल शायद मेतला साहब ने कहा है उनके खिलाफ करें केस, उनको लेके जाए अदालत में। उन्होंने कहा है शायद कि मित्र। नवाज शरीफ का खाना उस वक्त साबक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल बाजवा के जो ससुर है मेजर जनरल अमजद, उनके घर से आता था। और 100 लोग
اس کو ملتے تھے نواز شریف کو اور وہاں کھابے چل رہے ہوتے بسرا تھے، صاحب اس ایک پوکلی چیز پہ ہوئے میں تھے۔ آپ سے تھوڑا سا اختلاف معذرت سے ایک چیز پہ کروں گا کہ یہ سابقہ کا لفظ جب کسی بھی افسر کے ساتھ لگ جاتا ہے تو پھر ہمارے صحافی بڑی باتیں کرتے ہیں، تو یہ ذرا سابقہ ہو جان دینا، پھر ادھر چھڑ دیا کرو، یہاں تے پھر ٹائم تے گل کریا کرو، جب سابقہ ہو جائے پھر چھڑ دیا کرو یا رائے صاحب ہسٹری جو ہوتی ہے نا وہ ایسے واقعات سے ہوتی ہے کہ جب آپ کا یہ ملزم مجرم تھا نواز شریف، اگر اس کا کھانا اس وقت کے آرمی چیف کے سسر کے گھر سے آ رہا تھا، 100 لوگ مل تو رہے سر تھے یہی میترا اور صاحب وہاں کب پر خبر دیتے نا، آج جب چلے گئے، جب لوگوں اچھا کے پاس چلے طاقت خبر ختم ہو تو جاتی ہے پھر خبر ہمارے صحافی بھی نکل اس آتے ہیں، خبر کو سوری چھوڑ ٹو سے دیتے دیٹ، ہیں۔ میں نے بڑا عجیب جا کیا لگتا ہے کہ آپ یار کو ٹائم تو دیا کرو کہ خبر ہے تے کوئی۔ رائے صاحب تو نہیں پتا اس گل دا کہ 100 بندہ نواز شریف نے ملتا رہا سر جیل یہ دے بہت وچ۔ سارے لوگ کوٹ کر چکے ہیں، یہ بہت سارے لوگ کوٹ کر چکے ہیں۔ اچھا اب آگے چلتے ہیں، مریم نواز کی بات کر تھی، مریم نواز کو ایک پورا گیسٹ ہاؤس ملا ہوا تھا اور ایک دفعہ چھاپا پڑا تو ٹیلی فون وہ چھپا رہی تھی پتہ نہیں بیڈ کے نیچے کہاں پہ۔ یہ تو حالات تھے ان لوگوں کی، یہ ہمیشہ سسٹم کے چہیتے رہے ہیں، انہوں نے پاکستان سر سزا یافتہ ویسے بار پہلی بار دفعہ میں نے سنا حکومتوں ہے سے کہ جیل نکلے میں بھی ہوئے، چھاپا بار پڑتا بار ہے۔ مارشل لا لگ گئے، بار بار حکومتاں تو نکلے، کی ہو جائے چیتے سر سسٹم دے سر۔ یہ جیل ہے جو چھاپے پواندے نے۔ شمائلہ صاحبہ یہ سسٹم کے چہتے والی بات سے تو میں بسرا صاحب کی خیر متفق نہیں ہوں، لیکن ایک چیز سے متفق ہوں کہ پی ایم ایل این کے پاس کوئی آرٹ ضرور ہے، کم بیک کا آرٹ آپ لوگوں کے پاس ضرور ہے کہ ورسٹ سے ورسٹ میں بھی پی ایم ایل این کم بیک کر لیتی۔ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، نیت اچھی ہے، ہماری لیڈرشپ کی جو خدمات ہیں عوام کے لیے، پاکستان کے لیے، وہ پاکستان کی عوام سمجھتی ہے۔ چند لوگ سوشل میڈیا پہ جھوٹے سچے اور ان آرگینک وے سے آپ لوگ اپنے اکاؤنٹس بنا کے اس کو جو ہے وہ لوگوں کا اپنا بیانیہ بنا کے آپ سمجھتے ہیں کہ یہ سارے پورے پاکستان کی آواز ہے، ایسا نہیں ہے۔ آپ اپنی ان آرگینک ریچ تو بڑھا سکتے ہیں مختلف وہ ٹول یوز کر کے، لیکن آپ عوام کی رائے بدل نہیں سکتے۔ آج بھی عوام جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے ساتھ نواز شریف کے ساتھ کھڑی ہے۔ نہیں، آپ سے مراد میری اپوزیشن کو ہے، میرا بات کرنے کا انداز جو ہے، میں ایک وکیل بھی ہوں، تو جب وکیل عدالت میں جاتا ہے نا تو وہ یہ نہیں کہتا کہ وہ فلاں بندے نے جرم کیا ہے یا وہ فلاں بندہ جو ہے وہ معصوم ہے، اس پہ پھر آپ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ جی یہ الزام میرے پہ ہے، یہ میں اس طرح ہوں، میں یہ کر رہا ہوں۔ all right, fair enough. So میں یہاں پہ ٹارگٹ نہیں کیا گیا تھا، مطلب it's opposition you are talking about. تھینک یو ویری مچ فار دیٹ. لیکن یہ یہاں پر وہ عوام کی خدمت سے زیادہ کوئی قبولیت والا فیکٹر نہیں ہے جو آپ لوگوں کے پاس ہے کوئی کہ بس ٹھیک ہے ہائبرڈ رجیم ہے so let's go with that. نہیں، عوام کی خدمت ہم نے کی ہے، یہ تو بالکل سسٹم کے ساتھ انصاف نہیں ہوگا اگر کوئی آپ ہمیں یہ کہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون نے جب بھی اپنے پاور میں اقتدار میں آئی ہے انہوں نے عوام کے لیے، پبلک ایٹ لارج کے لیے کام نہیں کیا۔ آپ موٹر ویز لے لیں، آپ پاکستان میں آپ جو ایک توانائی کا جو کرائسس تھے اس میں دیکھ لیں کتنے پاور پروجیکٹ جو ہے وہ پی ایم ایل این کے دور میں بنے، اس کے بعد سڑکوں کے جال بچھائے ہم نے، انفراسٹرکچر کے اوپر کام کیا۔ پھر بحث کبھی کے لیے رکھ لیں گے، بس صاحب واپس آگے مجھے صرف 2 منٹ ہم نے ایجوکیشن کا نظام جو ہے، دانش اسکول سسٹم جو ہے، لیپ ٹاپ اسکیم ہے، اور اسٹیٹ آف دی آرٹ ہاسپٹلز تھے، یہ سارے یہ سب جو ہیں۔ آپ مجھے خیبر پختونخوا میں کوئی ایک مثال جو ہے آپ بتا دیں میں بسرا صاحب سے لیتا ہوں، بسرا صاحب کچھ کیا ہو۔ بسرا صاحب اب ذرا بات تھوڑی سی آگے چلی گئی، اس کو پلیز ایڈریس کر لیجئے گا کہ کوئی یہ پروجیکٹ اکثر بحث ہوتی ہے کے پی میں یار بار بار آپ کے لوگ کی حکومت آئی ہے، کوئی پروجیکٹ تو میں گنوائے وہاں پہ جو کام کیے ہیں خیبر پختونخوا حکومت نے وہاں پہ پروجیکٹ؟ میں تو آپ کو صرف ایک بات بتاؤں جی کہ آج تیسری حکومت ہے وہاں پر تحریک انصاف کی، جی کسی جماعت کا نام و نشان نہیں ہے۔ اگر ہم نے ڈیلیور نہ کیا ہوتا تو کے پی کی یہ ٹریڈیشن ہے دوسری بار کسی کو موقع نہیں دیتے۔ سیکنڈلی تو پھر پی ایم ایل این بھی کلیم کر سکتی ہے ملٹیپل ٹائم وزیر اعظم بنے ہیں، ڈیلیور کیا تو بنے ہیں سر، پھر ادھر سر جی میں بتاتا ہوں اگے سن لو نا، اگے سن لو۔ آج 90% پاکستان عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے، آپ کو بھی پتا ہے 8 فروری کو ہر ظلم جبر کے باوجود نشان چھین لیا، الیکشن نہیں لڑنے دیا، کہا گیا عمران خان ہسٹری ٹکٹ کو نہیں لے گا، 2/3 میجورٹی لوگ ان کو بد دعائیں دے رہے ہیں۔ ابھی چلے ہم تو مخالف ہیں، آئی ایم ایف کی رپورٹ آئی ہے اس 2 سالوں میں 1000 ارب نہیں، 2000 ارب نہیں، 3 نہیں، 4 نہیں، 5300 ارب کا ڈاکہ مارا ان لوگوں نے۔ کیا وزیر اعظم پکڑا گیا؟ کیا کوئی سرکاری افسر پکڑا گیا؟ کیا کوئی وزیر اعلیٰ وزیر پکڑا گیا؟ ان کا حالت یہ ہے، ڈیلیور یہ کرتے ہیں
کہ قوم غریب سے غریب تر ہو گئی ہے اور شمائلہ دے لیڈر امیر تو امیر تر ہو گئے نے. ایک کا دادا غریب تھا بھائی شہباز شریف کا, ایک کا دادا امیر تھا. اور آج حالت یہ ہے کہ دنیا کا کوئی کونا نہیں ہے جہاں پہ لوٹ مار کر کے پاکستانیوں کا مال لوٹ کے شریف خاندان نے اپنی امپائر کھڑی نہیں کی ہے. اور جس دن شہباز شریف کو فارم 47 پہ جعلی وزیر اعظم لگایا گیا ہے, آپ کو پتا ہے رائے صاحب اس دن 17 ارب کی ان کے اوپر فرد جرم عائد ہونی تھی منی لانڈرنگ کی, جو اوپن اینڈ شٹ کیس